बहुत मुबारक हो प्यारे भाइयों और बहनों। आज सिर्फ 3 बार सूर्य कौसर का ये वजीफ़ा कर लो। इन्ना आतोइना कल कौसर, सिर्फ एक दिन का वजीफ़ा इतना दौलत के आसमान से भी पैसे बरसेगा। प्यारे भाइयों और बहनों, मायूस हो चुके हो, बहुत सारे वजीफ़े कर ली और वजीफ़े काम नहीं करते। आज आपका भाई आपके लिए एक ऐसा पावरफुल ताकतवर वजीफ़ा लाया है। इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ व जल्ला, अगर आप लोग इस बाबरकत महीने में सिर्फ ये छोटी सी सूरत का वजीफ़ा कर ले, इंशाअल्लाह ताला इसके बाद आप लोग किसी भी दूसरे वजीफ़े को ढूंढने की ज़रूरत नहीं होगी, क्योंकि इसी वजीफ़े में ऐसी ताकतें मेरे मौलाए करीम रब्बे ज़ुल जलाल वाहिद ला शरीक ज़ात ने रखी है कि उसको अगर आप लोग इस वजीफ़े को एक मर्तबा भी कर लेंगे तो दुनिया में भी कामयाबी मिलेगी और आखिरत में भी। लेकिन प्यारे भाइयों और बहनों, बहुत सारे वजीफ़े आप लोगों ने कर ली और वजीफ़े काम नहीं करते, तो आज इस वजीफ़े को कर ले और देखें, ये आपके लिए एक गोल्डन चांस का मौका है, गोल्डन और बेहतरीन मौका है। इस मौके को ज़ाया ना करें। तो अगर आप लोग चाहते हैं कि मुझे भी पैसे मिल जाए, दौलत मिल जाए, रिज़्क मिल जाए, दुआएं कबूल हो जाए, हाजतें पूरी हो जाए, मुश्किलात आसान हो जाए, तो आज आपका भाई आप सब के लिए ये आसान वजीफ़ा लाया है। तो प्लीज़ वजीफ़े को आखिर तक देख कर तरीक़ेकार याद करें। जब तरीक़ेकार याद आ जाए, समझ आ जाए, उसके बाद वजीफ़े पे अमल करें। अक्सर लोग क्या गलतियाँ करते हैं, आगे पीछे करते हैं और फिर ये बताते हैं कि शाह साहब मैंने वजीफ़ा किया लेकिन आपके वजीफ़े ने काम नहीं किया। जब पूछा जाए तो वो गलत तरीक़ों से करते हैं। खुदारा मैं हाथ छोड़ता हूँ प्यारे भाइयों और बहनों, वजीफ़ा पहले पूरा देकर तरीक़ेकार सही समझ कर याद करें, उसके बाद वजीफ़े पे अमल करें, काम गारंटी के साथ करेगा। यही हमारी सबसे बड़ी गलती है। तो मैं चलकर शुरू करता हूँ। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। प्यारे भाइयों और बहनों, अल्लाह ताला की हम्द व सना के बाद उसके पैगम्बर हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर बेशुमार और करोड़ों दुरूद व सलाम के बाद आइए हम सब मिलकर दुआ करते हैं। पता नहीं किसी फ़कीर और गुनहगार की दुआ जब भी, जहाँ भी, किसी भी वक़्त कबूल हो सकती है। आप सब लोग मेरे साथ आज हाथ उठाकर दुआ करें। इंशाअल्लाह ताला अज़्ज़ व जल्ला इस दुआ से किसी की भी ज़िंदगी बदल सकती है। माज़र चाहता हूँ, रमज़ान मुबारक चल रहा है, हम इतनी कोशिश मेहनत करते ही आप लोगों के लिए वीडियोज़ वज़ाइफ अपलोड कर रहे हैं और गला भी ख़राब है। लेकिन अगर आप लोग अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ वज़ाइफ अकेडमी के ऑफिशियल चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। मेरे साथ हाथ उठाए और दुआ करें। मौलाए करीम, हम तेरे ही बंदे हैं, तेरे दर के सिवा हमारा कोई और दर नहीं। मौलाए करीम, हम सब के गुनाहों को माफ़ फरमा। मौलाए करीम, हम सब के हाजात पूरी कर दे। मौलाए करीम, हम सब की तंगदस्ती दूर फरमा। मौलाए करीम, हम सब को हलाल कारोबार अता फरमा। मौलाए करीम, जिन भाइयों और बहनों ने आज मेरे साथ हाथ उठाए हैं और दुआ कर रहे हैं, उनकी हाजात पूरी कर, उनकी खसूसी रहमत और से नवाज फरमाए, उन पर मुश्किलात जो है आसान फरमा दे, उनको हलाल कारोबार रिज़्क अता फरमाए, तंगदस्ती दूर फरमाए, बेहिसाब दौलत माल अता फरमाए, ईद के लिए उनके रिज़्क की बंदोबस्त अता फरमाए। प्यारे भाइयों और बहनों, कमेंट में आमीन ज़रूर लिख दे। अल्लाहुम्मा आमीन। मौलाए करीम दुआए कबूल फरमा दे। प्यारे भाइयों और बहनों, रमज़ानुल मुबारक का बाबरकत महीना चल रहा है और गुज़र रहा है। खुदारा ये मौका ज़ाया ना हो जाए। इसी बाबरकत दिन और रातों में आप लोगों ने इस वजीफ़े को लाज़मी करना है। लेकिन प्यारे भाइयों और बहनों, इस वजीफ़े में कुछ बातें लाज़मी याद रखना है।
وہ باتیں یہ ہے کہ ایک ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمارے دعائیں قبول کیوں نہیں ہوتے، اس کی وجہ کیا ہے؟ اس کی وجہ یہ ہے کہ دعا کی قبولیت کی 3 نشانیاں ہوتی ہے۔ ایک، دعا کی قبولیت کی نشان یہ ہے کہ اگر آپ نے دعا کر لی اور اسی وقت یا کل 2-3 دن بعد آپ کا کام ہو گیا تو یہ دعا کی قبولیت کی نشانی ہے کہ آپ کی دعا اللہ تعالیٰ نے قبول کر دی۔ دوسری بات یہ ہے کہ اگر آپ لوگوں نے وظیفہ کر لی اور آپ لوگ یہ کہتے ہیں، سوچتے ہیں 2-3 دن میں آپ کا کام نہ ہوا، آپ یہ سوچتے ہیں کہ میرے وظیفے نے میرا کام نہیں کیا، یہ غلطی ہے، تو آپ لوگوں کا یہ سوچ غلط ہے، کیونکہ آپ کی دعا قبول نہ ہونے کی وجہ یہ نہیں ہے کہ آپ کی دعا قبول نہ ہوئی، بلکہ اس کی برکت سے آپ پر کوئی مصیبت آنے والی تھی، آپ نے دعا مانگی اپنے رب سے اور اس وظیفے کی وجہ سے اللہ تعالیٰ نے اسی مصیبت کو آپ سے دور اور ختم کر لی۔ یہ 2 ہو گئی۔ تیسری دعا کی قبولیت کی نشانی یہ ہے کہ اگر آپ نے دعا کر لی اور 2-3 دن میں آپ کا کام نہ ہوا، پھر آپ سوچیں گے کہ میری دعا قبول کیوں نہ ہوا، تو اس کا یہ مطلب نہیں ہے کہ آپ کی دعا قبول نہیں ہوئی، بلکہ آپ کی دعا کو اللہ تعالیٰ نے آپ کے لیے آخرت کے لیے چھوڑ دیا ہے۔ تو آپ لوگوں نے پیارے بھائیوں اور بہنوں مایوس نہیں ہونا ہے، دنیا کے لیے تو کچھ کرتے ہو نا، تو آخرت کے لیے بھی کچھ کرنا لازمی ہے۔ اصل میں ہم اس دنیا کو کیوں آ گئے ہیں؟ مسلمان کی اسی دنیا میں آنے کا غرض اور مقصد کیا ہے؟ قرآن کریم میں اللہ تعالیٰ کا ارشاد ہے وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ، ہم نے انسانوں اور جنوں کو اسی لیے پیدا نہیں کیا ہے بلکہ ہم اپنی عبادت کے لیے پیدا کی ہے۔ اللہ تعالیٰ کا ارشاد فرماتے ہیں کہ ہم نے انسان اور جنات کو اپنی عبادت کے لیے پیدا کیا ہے، ہم آخرت کے لیے اسی دنیا میں آ گئے ہیں، لیکن پھر بھی کچھ مجبوریاں ہوتی ہے، اسی دنیا میں کچھ کرنا ہے، تو اسی لیے ہم دنیا میں بھی پیسے کی ضرورت ہوتی ہے۔ آج کل اگر کسی کے پاس پیسے نہیں ہے تو وہ کوئی چیز نہیں ہے، کسی کے ساتھ ملنے کے لائق نہیں ہوتے۔ آج تو دنیا پیسوں کی بن گئی ہے، ہر چیز پیسہ بن گئی ہے۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، آپ لوگ مایوسی کو چھوڑ دیں اور اپنی زندگی بدل دیں، تو ان تینوں باتوں کو لازمی غور سے دیکھیں، انشاءاللہ تعالی کام ہوگا۔ دعا کی قبولیت کی وہی 3 نشانیاں ہیں۔ اور دوسری بات، ایک ذہن میں یہ یاد رکھے کہ دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں ہے جو ہو نہیں سکتا۔ پیارے بھائیوں اور بہنوں، مایوسی کو چھوڑ دے اور اپنی زندگی بدل لے۔ دنیا میں کوئی ایسا کام نہیں ہے جو ہو نہیں سکتا، سب کچھ ہوتا ہے، مگر ہماری سب سے بڑی غلطی، ہم جلدی مایوس ہو جاتے ہیں۔ دیکھیں، آپ لوگوں نے ایک مرتبہ وظیفہ کر لیا اور کام نہ ہوا، دوسرے دن پھر کر لے، تیسرے دن پھر کر لے، چوتھے دن پھر کر لے، پانچویں دن پھر کر لے، ایک نہ ایک دن 7 دن لازمی کر لے، میرا رب آپ کے تمام مشکلات کو دور فرما دے گا اور آپ کے دعا قبول فرما دے گا انشاءاللہ۔ تو 2 باتیں یہ ہیں۔ اور تیسری بات یہ، دیکھیں مثال کے طور پر آپ بھائی ہو یا بہن ہو، آپ نے اس کے علاوہ بہت سارے وظیفے دیکھی ہوگی نا، کسی نے یوٹیوب پر تھمبنیل پہ لکھا ہے اتنے کروڑوں ملے گا، اتنے لاکھوں ملے گا، یہ ہو جائے گا، وہ ہو جائے گا۔ جب ویڈیو پہ کلک کرتے تو اس کے اندر کچھ اور ہوتے ہیں، تو آپ لوگ اسی طرح یقین جو ہے وہ ختم ہو گیا ہے۔ اسی طرح میرے وظیفے پہ بھی آپ لوگوں نے کلک کی ہوگی، آپ یہ بھی کہتے ہیں کہ اس پہ بھی کلک کرتے ہیں اور چلو اس کو بھی ٹرائی کرتے ہیں۔ خدا را ایسی نیت نہ کرے۔ قرآن کی ہر لفظ، ہر حرف میں اللہ تعالیٰ نے بہت طاقتیں رکھی ہے، لیکن ہماری سب سے بڑی کمزوری کہ ہم جلدی مایوس ہو جاتے ہیں۔ ابھی مایوسی کو چھوڑ دے اور اپنی زندگی بدل دے، اور یقین پکا رکھے، عقیدہ مضبوط رکھے، ایسی نیت رکھے کہ میں یہ وظیفہ جو کر رہا ہوں اس کو ختم ہونے سے پہلے میرا رب میرا کام کر دے گا۔ آپ لوگوں نے سورہ کوثر کے وظیفے کی طرف چلتا ہو۔ دوستو، ویڈیو تھوڑی لمبی ہو گئی، معذرت چاہتا ہوں، یہ آپ کے لیے باتیں کر لی تاکہ آپ لوگوں کا وقت بھی ضائع نہ ہو جائے اور آج آپ کا کام ہو جائے۔ آپ لوگوں نے کسی بھی وقت
فرض نماز کے بعد، کسی بھی وقت فرض نماز کے بعد اپنے دائیں ہاتھ کو سر پہ رکھ کر 11 بار سورہ کوثر 5 نماز کے بعد اسی طرح پڑھ لے اور دعا کرے انشاءاللہ تعالی۔ یہ عمل جو بھی کرے گا اس رمضان المبارک میں تو وہ کروڑ پتی بھی بن جائے گا، اور میرا رب ان کی تمام مشکلات بھی دور فرما دے گا، ان کی تمام دعائیں بھی قبول ہوگی۔ ایک مرتبہ لازمی ٹرائی کرے، یہ وظیفہ 3 سے 4 دن 7 دن لازمی جاری رکھے۔